बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद साकिब और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कद्दर टॉक्स। नाज़रीन, श्रीलंकन मैनेजर के साथ सियालकोट में जो वाक़या पेश है, यकीन करें उस पर दिल दुखी नहीं है, दिल टूट चुका है। बहुत ज़्यादा अंदोनाक, अफसोसनाक, शर्मनाक, हैवानियत से भरा हुआ, बर्बरियत से भरा हुआ ये वाक़या था। नाज़रीन, दुख उस वक्त होता है जब इसके बावजूद, ऐसे अंदोनाक वाक़े के बावजूद, कुछ सो कॉल्ड किस्म के लोग जो अपने आप को मजहबी भी कहलाते हैं, वो ऐसे वाक़यात पेश करने वालों को, ऐसे वाक़यात का सबब बनने वालों को आशिक़ रसूल भी कह देते हैं। नाज़रीन, इश्क़ रसूल क्या होता है, किस चीज़ का तकाज़ा करता है? मैं आपको तैरुल कादरी साहब का एक बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेटिव क्लिप दिखाने जा रहा हूँ कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क़ क्या शरीयत के मुताबिक होना चाहिए, शरीयत के अंदर रहते हुए होना चाहिए, या फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क़ शरीयत के दायरे से निकल कर, शरीयत के दायरे से बाहर जाकर भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क़ का इज़हार किया जा सकता है। बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेटिव क्लिप है तैरुल कादरी साहब का, और मैं, चाहे आप तैरुल कादरी साहब के फॉलोवर हैं या आप तैरुल कादरी साहब के फॉलोवर नहीं हैं, मैं गुजारिश करना चाहता हूँ कि खुदा रहा तैरुल कादरी साहब से अगर आपको बुग़्ज़ है तो उस बुग़्ज़ को साइड पे रख कर, अगर आप तैरुल कादरी साहब के क्रिटिक हैं तो अपने जो तनकीद है एक लम्हे के लिए आप उसको भी साइड पे रखें, और बिलफ़र्ज़ आप जाहिल हैं तो 1 मिनट के लिए या 10 मिनट के लिए आप अपनी जहालत को साइड पे रख कर तैरुल कादरी साहब का आप क्लिप ज़रूर देखें। आपको इन्फॉर्मेशन हासिल होगी, आप ये तयन कर सकेंगे कि जो भी ऐसे वाक़यात करता है क्या वो आशिक़ रसूल होता भी है या वो इस्लाम के शरीयत के दायरे से निकल कर ये इज़हार कर रहा होता है, जिसको नाम निहाद सो कॉल्ड किस्म के लोग आशिक़ रसूल कह देते हैं। आइए नाज़रीन, पहले तैरुल कादरी साहब का वो क्लिप देखते हैं। कुल्लियतन कतियत के साथ उसके कत्ल को वाजिब करें तो तब जाके इस्मत जान का हुक्म ज़ायल होगा, और अगर तारुज़ आ जाए, इह्तिमालैन आ जाए, तावील का इम्कान आ जाए, मुख्तलिफ अक़वाल आ जाए, इख्तिलाफ आ जाए, ये सारी चीज़ें कतियत को ज़ायल कर देती हैं। और जब कतियत ख़त्म हो गई तो इस्मत जान का कती होना कायम रहा, फिर आप उस पर कुफ्र और कत्ल का फतवा नहीं दे सकते। ये तो आइम्मा के तरीके हैं, फुक़हा के, आइम्मा के, मुज्तहिदीन के, असाब तखरीज के, असाब तरजीह के, असाब तमयीज़ के, मुफ्तियान इस्लाम के और अकाबिर हनफिया के। हम कौन सा दीन फिका लेके फिरते हैं? पढ़े बैठकर किसी के पास, दोबारा अगर बुरे भी हो गए हैं तो दोबारा ज़ानुए तलब मुस्तह करें, फिर से इल्म दीन सीखें, अलिफ बे जीम सीखें, नफ्स को निकाल दें। गैरत दीन से बड़ी कोई गैरत नहीं है, इज्जत और हुर्मत तालीमात मोहम्मदी से बड़ी कोई इज्जत नहीं है। अल्लाह के दीन को सीखें, उसके बाद लोगों के सामने बैठकर फतवे दें और बयान करें। और इसके बाद एक बड़ी लतीफ बात, आपका दिल खुल जाए और खुश हो जाए, जिसको आज बनाया जाता। मुझे किसी साहब ने, एक मुफ्ती साहब है, उन्होंने टेलीफोन किया था चंद दिन पहले पाकिस्तान से, सिंध से, बस तो आपने ये बात किस बुनियाद पर कही? तो 45 मिनट गुफ्तगू रही, मैंने उनको सारे दलाइल समझाए, मैंने कहा फलां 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 किताब आपको बता रहा हूं। उनसे ये बातें नहीं की, मैंने कहा फलां फलां किताब पढ़ लें हमारी, और उन किताबों को पढ़ के फिर जिस शख्स के का मसला है कि उसका कौल, उसने ये कहा था वो काफिर हुआ, वाजिबुल कत्ल था या नहीं था, उसके बाद उसके अकवाल को पढ़ लें और मुझे फिर कॉल बैक करें, फिर मुझे बताएं ईमानदारी से उन किताबों को पढ़ने के बाद आपकी राय क्या है। को पौना घंटा गुफ्तगू के बाद जब मैंने ये बातें उनको इसरार से कह ली बार बार, तो मुझे वो कहने लगे इल्म को छोड़ें, ताकीद को छोड़ें, बताएं इश्क क्या कहता है। मैंने कहा अस्तग़फिरुल्लाह अज़ीम, इश्क कुरान और सुन्नत के इल्म से अंधी चीज का नाम है? यही तो सारा मरना है। क्या आपने बाजीचे अतफाल बना दिया है दीन को? फिर इसके जवाब कहते हैं आप तो आशिक़ रसूल हैं, आशिकान रसूल के जज्बात मजरू। मैंने कहा मैं काजी इयास से बड़ा आशिक़ रसूल नहीं हूं, मैं जितना भी आशिक़ रसूल हूं काजी इयास से छोटा हूं। मैं मराकश जाके उनके मज़ार के कदमों को चूमता हूं, उनके इश्क़ रसूल की अजमत की गर्द को भी नहीं पहुंचता, मैं उनसे बड़ा आशिक़ रसूल नहीं। मैंने कहा उनकी किताब ही पढ़ लें, फसलें मैंने बता दी, आपको भी पढ़ाऊंगा, वो मैं सारी फसल पढ़ाऊंगा।
اور اس کے بعد مجھے کال کر کے بتا دیں کہ جو کچھ میں نے کہا درست ہے یا غلط ہے، صرف اتنا کام کر لیں۔ انہوں نے کہا چھوڑیے کتابوں کو، دیکھی ہوئی ہیں۔ عشق کیا کہتا ہے؟ اب اس عشق کا جواب سن لیں، امام ابن عابدین نے دیا ہے۔ ہم نے ہر چیز کو اپنی ذوق اور اپنی مرضی کے مطابق بنا کے گھڑ لیا ہے سارا۔ امام ابن عابدین نے عشق کو بھی لیا ہے یہاں، یہ آپ کی دلچسپی کی چیز ہوگی۔ اور امام ابن صفحہ 344 پر پھر امام ابن عابدین کہتے ہیں فعلینا، آپ سنیے توجہ سے، بڑی ایمان افروز جملہ آ رہا ہے۔ فرماتے امام ابن عابدین فعلینا ان نتوقف ولا نقول، ہمارے اوپر یہ واجب ہے کہ ہم توقف کریں اور یہ بات نہ کہیں، مفتی صاحب، کہ یہ بات نہ کہیں کہ محبتنا لنبینا تقتضی ان نقتلہ من استطاع علیہ۔ یہ دین کا، علم کا، تحقیق کا، شریعت کا، فقہ کا، اصول کا، قواعد کا، ضوابط کا معاملہ ہے دین کا۔ امام ابن عابدین کہتے ہیں کہ ہمیں یہ نہیں کہنا چاہیے کہ رسول پاک سے ہمارا عشق و محبت تقاضا کرتا ہے کہ ہم اس کا سر قلم کر دیں، اس نے گستاخی کی ہے اس کو قتل کر دیں، ابن عابدین کو نکال دیں۔ اب ابن عابدین عاشقوں کے ساتھ ہیں یا گستاخوں کے ساتھ ہیں؟ اگر ایک سیکنڈ میں لاہور، گجرات، کراچی تک اگر یہ فتویٰ لگ جاتا ہے کہ جو بات آپ کی رائے سے مختلف کہہ دے وہ گستاخوں کے ساتھ ہو گیا، اور جو آپ کی بے عقلی کی بات کے ساتھ ہمدردی کر دے وہ عاشقوں کے ساتھ ہو گیا، تو ابن عابدین کس کے ساتھ ہیں؟ وہ کہتے ہیں جب یہ مسئلہ آئے تو ہمیں یہ کہنا ہی نہیں چاہیے، یہ خلاف دیانت، خلاف امانت علمی ہے کہ محبتنا لنبینا صلی اللہ علیہ وسلم تقتضی ان نقتل من استطاع علیہ، کہ حضور کی محبت اور عشق کا تقاضا ہے کہ ہم قتل کر دیں، اس نے ایسی بات کیوں کی؟ آگے جواب دیتے ہیں، وہ فرماتے ہیں لأن المحبت شرطها الاتباع ولا الابتداع، فرماتے ہیں حضور کی محبت کی شرط اتباع ہے، بدعت نہیں ہے، یعنی نئے فتنے گھڑ لینا، اپنی حسب منشا نئے مسئلے گھڑ لینا، یہ ابتداء بدعت سے انہوں نے کیا۔ فرمایا حضور کی محبت ابتداء نئے فتنے گھڑنے کو نہیں چاہتی، حضور کی محبت حضور کا اتباع چاہتی ہے، دین کی صحیح پیروی ہونی چاہیے ان قواعد اور ضوابط کے مطابق جو ائمہ نے ہمیں دی ہیں۔ پھر صفحہ 345 کی اوپر والی پہلی سطر پہ جاری رکھتے ہوئے امام ابن عابدین لکھتے ہیں فَإِنَّنَا نَخْشَىٰ، اب حضور کا عشق کیا ہے؟ کہتے ہیں اگر حضور کا عشق اور محبت ہے تو پھر ہمارا اس محبت کا تقاضا یہ ہے فَإِنَّنَا نَخْشَىٰ أَن يَكُونَ صلی اللہ علیہ وسلم أَوَّلُ مَن يَسْأَلُنَا عَن دَمِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَالْوَاجِبُ عَلَيْنَا الْكَفُّ عَنْهُ۔ اگر عاشق رسول کا بننا ہے تو پھر یوں سوچو، ڈرو کسی کو کافر قرار دے کے ناحق قتل کروانا۔ اگر عاشق رسول ہونے کا دعویٰ کرتے ہو تو پھر ڈرو اس لمحے سے کہ قیامت کے دن جب میں اپنے مصطفیٰ کے سامنے کھڑا ہوں گا، اپنے آقا کے سامنے، تو کہیں پہلا سوال ہی میرے آقا نے مجھ سے نہ کر لیا او مولوی تم نے میری امت کے گناہگار شخص کو بلا وجہ کافر بنا کے قتل کرا دیا، تمہیں شرم نہیں آئی؟ فرمایا اگر پہلا سوال حضور نے یہ کر دیا تو کیا جواب دو گے؟ اگر عشق رسول ہے تو یوں سوچنا چاہیے۔ اب یہ میرے جملے نہیں ہیں، یہ میں نے لفظ بلفظ امام ابن عابدین کے کہے ہیں، جس نے جو کچھ کہنا ہو ابن عابدین کو کہے، میں تو ناقل ہوں۔ پھر اپنی تحریک کو کامیاب کرنے کے لیے نکل جاؤ مذہب حنفی سے، یہ دھوکہ بازی دجل و فریب ختم کر دو، کوئی تعلق آپ کا نہیں امام اعظم ابو حنیفہ کے ساتھ، ائمہ احناف کے ساتھ، ائمہ محدثین کے ساتھ، فقہاء مجتہدین کے ساتھ۔ قوم کو اپنی جہالت کے ساتھ گمراہ کرنا اور ہوس نفس کو دین کا نام دینا اور بغیر علم تحقیق کو عشق کا نام دینا اور حضور کے دین کی حرمتوں کو پامال کرنا گلی کوچوں میں لا کر، اور پوری دنیا میں حضور کے دین کا اور حدود کا احکام کا مذاق اڑانا۔ اگر آقا نے پوچھ لیا آپ سے میرے عشق کا دعویٰ کرنے والوں تمہارے ذمہ داری یہ تھی کہ جو کافر نہیں اسے کافر بنا کے قتل کراتے پھرو، یہ عشق ہے؟ اگر آقا علیہ السلام نے پہلا سوال ہی تم سے یہ کر لیا تو کیا جواب دو گے؟ فرماتے ہیں جب کوئی مسلمان ہو تو زبان کو روکو جب تک وہ شریعت کے ان تمام قواعد پر بغیر شک کے، بغیر احتمال کے، بغیر امکان تعویل کے، بغیر تعارض کے
بغیر اختلاف کے، جب ادلہ شریعہ سے قطعی طور پر بغیر کسی اور احتمال کے جب تک کافر ثابت نہ ہو جائے کہ وہ ہر شک زائل ہو اور اس کے اسلام کا زوال کر دے، اس وقت تک کسی کے اوپر فتویٰ نہ دو۔ اگر لگا دیا تو پھر فرماتے ہیں کہ رہ گئے کہ اس کے دل میں کیا تھا، اس کی نیت کیا تھی، تو فرمایا کہ اس کے امر کو الی عالم السرائر چھوڑ دو، اس کی دلوں کی بات اللہ پر چھوڑ دو، اللہ بہتر جانتا ہے کہ اس کے یہ کہتے ہوئے دل میں کیا تھا۔ ہاں اگر گستاخی صریح ثابت ہو جائے پھر کسی نیت کا اعتبار نہیں ہے، پھر کوئی احتمال نہیں ہے، پھر کوئی تعویل نہیں ہے۔ میں اس پر آؤں گا، چونکہ اس کی اگلی بحث ہماری آ رہی ہے گستاخی کیا ہوتی ہے، کیسے بنتی ہے۔ اگر صحیح کلمہ سے صریح گستاخی ثابت ہو جائے پھر کوئی تعویل نہیں، کوئی احتمال نہیں، کوئی شک، کوئی مسئلہ ہی نہیں، ہر چیز اڑ جاتی ہے۔ اگر صراحتاً حضور کی شان اقدس میں گستاخی اس نے کر دی ہو ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ، اور اگر وہ نہیں ہے اور آپ احتمال کے ساتھ کر رہے ہیں معنی اور تعویل کے ساتھ کر رہے ہیں اور کھینچ کر اطلاق کرتے پھرتے ہیں، جبکہ اس پورے قول کے کئی معنی، کئی احتمال غلط یا صحیح، اس کی جہالت، اس کی پاگل پن، اس کا گدھا پن، اس کی بے وقوفی جو چاہے بنا لیں، اس کا فسق، فجور، 100 احتمال بنتے ہوں، تو ان میں کفر کے احتمال کو لے کے واجب القتل کر دینا یہ حضور کا عشق بھی نہیں اور حضور کے دین کا علم بھی نہیں۔ یہ انہوں نے آخری فیصلہ کیا کہ یہ قلبی نیت عالم سرائر کو چھوڑ دیں، وہ آپ فیصلے نہ کریں اس پر۔ اب یہ جی ناظرین، آپ نے طاہر القادری صاحب کا یہ کلپ دیکھا ہے۔ ناظرین، آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ شریعت کون سے کس عشق کا تقاضا کرتی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے، اور یہ جو سو کارڈ قسم کے لوگ اپنے آپ کو عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، شریعت میں ان سو کارڈ لوگوں کا کیا مقام ہے عشق کے اعتبار سے۔ ناظرین، اللہ پاک ہم سب کو دین کی سمجھ بوجھ عطا فرمائے اور ہمیں دین پر عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے جیسا دین پر عمل کرنے کا حق ہے، اور اللہ پاک ہمیں اپنی زندگی دین کے مطابق، شریعت کے مطابق گزارنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین، انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملاقات ہوتی ہے، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔